الذي شرفنا على سائر الأمم برسالات من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم. أما الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله. الحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیں سب حضرات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل محمد. اللهم بارك لهم في محمد وعلى آل محمد. عزیزان محترم، قرآن مقدس میں سے سورہ صاد کی چند آیات بینات آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. دعا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہ اللہ پاک مجھ جیسے عاجز کو ان آیات بینات کا صحیح معنی، مطلب اور مفہوم سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے. سمجھنے اور سمجھانے کے بعد دعا ہے، التجا ہے رب لم یزال کی بارگاہ کے اندر کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے، بلکہ ہر مسلمان کو اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت نے اس کائنات کے اندر 18,000 مخلوقات کو پیدا فرمایا اور 18,000 مخلوقات میں سے سب سے زیادہ محترم، معظم، مشرف، مکرم جو ہے وہ انسان کو بنایا ہے. انسان اپنے مقام اور درجے کے اعتبار سے یہ نوری فرشتوں سے بھی درجے میں بہت زیادہ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اسی انسان کے اندر، جس کو بہت معظم، مکرم، مشرف، محترم بنایا ہے، اسی انسان کے اندر اگر ایک عیب پیدا ہو جائے
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اس عیب کے پیدا ہو جانے سے یہ انسان اس کی مخلوق میں سے جو بدترین مخلوق ہے اس میں شامل ہو جاتا ہے۔ عزت اور درجے کے اعتبار سے تو بہت بلند ہے، رفعت اور بلندی کے اعتبار سے تو بہت اونچا ہے، مگر اگر اسی انسان رفعت اور جو بلندیوں کی مقام کو چھو رہا ہے، اس میں وہ ایک عیب پیدا ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں یہ جو بدترین مخلوق ہے اللہ اس میں اس کو شامل فرما دیتے ہیں۔ وہ عیب ہے تکبر۔ اگر تکبر انسان کے اندر آ جائے، تکبر انسان کے لفظوں میں، وجود میں، عمل میں تکبر آ جائے، تو وہ انسان اللہ کی بدترین مخلوق میں سے شمار ہو جاتا ہے۔ حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں، الکبر ردائی، یہ جو تکبر ہے یہ میں اللہ کی چادر ہے، اور جس نے تکبر کیا وہ یوں سمجھ لے کہ اس نے اللہ کی چادر پہ ہاتھ ڈالا ہے، اور جس نے اللہ کی چادر پر ہاتھ ڈالا ہے، تاریخ گواہ ہے، اللہ کا قرآن گواہ ہے، اللہ نے اس کو زمین کے اندر دھسا دیا، اس کے جاہ و جلال اور اس کے لشکر کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر نام و نشان تک مٹا دیا، اور اس کو زمین کے اندر دھسا کر تباہ و برباد فرما دیا۔ شیطان اور ابلیس، یہ ایک ہی نام ہے، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی پیدائش کا جب ذکر فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اذ قال ربک للملائکتی، اللہ نے تمام فرشتوں کو فرمایا، انی خالق بشرا من طین، میں ایک بشر پیدا کرنے والا ہوں، میں ایک انسان بنانے والا ہوں، من طین، مٹی کے گارے سے میں انسان کو پیدا کرنے والا ہوں۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے آگے حکم دیا، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ، جب میں اس کو مکمل بنا دوں، اس کے ڈھانچے کو مکمل کر دوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اور اس کے اندر جب اپنی روح کو پھونک دوں، روح کو ڈال دوں، فقعوا له ساجدین، او فرشتو جو تم میری تسبیح اور تحمید بیان کر رہے ہو، میں اللہ تم کو حکم دیتا ہوں، اب ایسا کرنا، اس انسان کو جب میں بنا لوں، روح ڈال دوں، فقعوا له ساجدین، تو تم سارے فرشتے چل کر آ کر اس آدم کو، بشر کو، انسان کو سجدہ کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، فسجد الملائکۃ کلہم اجمعین، حالانکہ اللہ نے فرمایا فسجد الملا، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، کلہم، سب نے سجدہ کیا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں اجمعین، حالانکہ کلہم کے اندر بھی سب آ گئے، لیکن اجمعین یہ کلہم کی تاکید ہے۔ اللہ نے فرمایا کوئی ایسا فرشتہ نہیں تھا، جبرائیل سے لے کر آسمان، پہلے آسمان کے فرشتوں تک جتنے بھی فرشتے تھے، سب نے آدم کو، بشر کو، انسان کو سجدہ کیا۔ اللہ فرماتے ہیں الا ابلیس، مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، شیطان نے سجدہ نہیں کیا۔ اور شیطان نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی وجہ کو بھی قرآن مقدس کے اندر ذکر فرمایا ہے۔ حالانکہ شیطان، ہم اس کو کہتے ہیں جس کے اندر ساری برائیاں موجود ہوں، شیطان اس کو کہتے ہیں جس کے اندر ساری خباستیں موجود ہوں، ساری برائیاں موجود ہوں، مگر اللہ تبارک و تعالی نے اس شیطان اور ابلیس کی تمام برائیوں میں سے جو سب سے بڑی برائی تھی، اللہ نے قرآن مقدس کے اندر اس کو ذکر فرمایا ہے، فرمایا الا ابلیس،
ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، کیوں نہیں کیا؟ اللہ کا قرآن فرماتا ہے استکبرا، اس نے تکبر کیا۔ معلوم ہوتا ہے تکبر سب سے بڑی، سب سے بری بیماری ہے۔ حالانکہ شیطان کے اندر دوسرے عیوبات بھی تھے، شیطان کے اندر اور بھی خباستیں موجود تھیں، مگر اللہ نے قرآن مقدس کے اندر ان کو ذکر نہیں کیا، صرف ایک اس کے سب سے جو بڑا اس کے اندر عیب تھا اس کو ذکر فرمایا، فرمایا استکبرا، اس نے تکبر کیا۔ معلوم ہوتا ہے تکبر سب سے بری بیماری ہے، تکبر سب سے بڑی بیماری ہے۔ حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ایک رائی کے دانے کے برابر، تنکے کے برابر اس کے دل میں اگر تکبر ہوگا تو وہ اللہ کی جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ اور فرمایا جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا وہ جہنم کے اندر، دوزخ کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ کے رسول نے ان دونوں چیزوں کو الگ بتلایا، تکبر کو الگ بتایا اور اسی طرح ایمان کو الگ بتلایا۔ معلوم ہوتا ہے کہ تکبر جہاں ہوگا وہاں ایمان نہیں آ سکتا، اور جہاں پر ایمان ہوگا وہاں تکبر نہیں آ سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے ایک واقعہ ذکر کیا، بنی اسرائیلیوں میں سے، قرآن مقدس کے اندر اللہ فرماتے ہیں ان قارون کان من قوم موسیٰ، کہ بے شک قارون یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے تھا۔ بعضو نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا زاد بھائی تھا، تفسیر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے مطابق۔ لیکن اللہ کا قرآن فرماتا ہے من قوم موسیٰ، وہ قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وہ تھا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے، مگر فبغا علیہم، وہ بنی اسرائیلیوں پر بڑا تکبر کیا کرتا تھا، تکبر کیا کرتا تھا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وآتیناہ من الکنوز، اور ہم نے اس کو اتنے خزانے عطا کیے تھے۔ یہ کنوز کنز کی جمع ہے، اور کنز خزانے کو کہتے ہیں، کنوز بہت سارے خزانے، اور کنز عربی کے اندر اس خزانے کو کہتے ہیں جس میں سے زکوٰۃ نہ دی گئی ہو، جس کو زکوٰۃ جس میں سے نکال دی جائے اس کو مال کہتے ہیں، جس کو کنز کہتے ہیں اس مال کو جس میں سے زکوٰۃ نہ دی گئی ہو۔ اللہ کا قرآن فرماتا ہے وآتیناہ، ہم نے اس کو خزانے عطا کیے تھے۔ وہ خزانے کتنے تھے؟ اللہ کا قرآن فرماتا ہے ان مفاتیحہ لتنو بالعصبۃ اولی القوۃ، بہت بڑی جماعت۔ لتنو، تنو اصل میں عربی کے اندر کہتے ہیں کسی چیز کو جھکا دینا، نیچے کر دینا۔ اللہ فرماتے ہیں اولی القوۃ، اس قارون کے خزانے کی چابیاں کنجیاں اتنی تھیں، علی العصبۃ، ایک بہت بڑی جماعت اٹھانے سے بھی ان کی کمریں گردنیں جھک جاتی تھیں۔ میں اللہ نے اس کو اتنا بڑا خزانہ عطا کیا تھا۔ فرماتے ہیں کہ جب اس کو خزانہ عطا ہوا اذ قال له قومه لا تفرح، قوم کے لوگوں نے اس کو سمجھایا او قارون تکبر نہ کر، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا، تکبر نہ کرو۔ حالانکہ علماء مفسرین لکھتے ہیں قارون کے اندر اور بھی بہت سارے عیوبات تھے، مگر اس کو قوم نے بھی یہی کہا اور اللہ کے قرآن نے بھی یہی فرمایا فبغا علیہم، کہ وہ قوم کے لوگوں پر اپنے مال کی وجہ سے تکبر کیا کرتا تھا۔ فرمایا کہ تکبر نہ کر، ان اللہ لا یفلح لا یحب الفرحین، بے شک اللہ تبارک و تعالی تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ جب یہ قارون سے کہا گیا
اور اس کو قوم کے لوگوں نے کہا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، یہ جو اللہ نے تجھ کو مال دیا ہے اس کو خرچ کر کے اللہ کی رضا، آخرت کا گھر اس کو طلب کر، آخرت کے گھر کی جستجو کر، اور وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، اور دنیا کے اندر اپنا حصہ مت بھول، چونکہ دنیا میں اللہ نے تجھ کو بھیجا ہے، تجھ پر احسان کیا ہے، تجھ کو انسان بنایا ہے، اب تو اپنا حصہ نہ بھول، بلکہ اللہ کی یاد کے اندر، اللہ کی اطاعت کے اندر، فرما برداری کے اندر یہ وقت گزار دے، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اور جس طرح اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے مخلوق خدا پر خرچ کر کر تو بھی احسان کر، ولا تبغ الفساد فی الارض، زمین کے اندر تکبر اور گناہ نہ کر، ان اللہ لا يحب المفسدین، بے شک اللہ کھلم کھلا گناہ کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ یہ قارون کو اس کے لوگوں نے، قوم کے لوگوں نے اس کو کہا، اللہ کا قرآن فرماتا ہے قال انما اوتیتہ علی علم عندی، قارون نے جواب دیا کہ تم میری جو دولت دیکھ رہے ہو، میرے پاس سونے چاندی جواہرات ہیرے اور موتیوں کے یہ جو محلات دیکھ رہے ہو، یہ مجھے اللہ نے نہیں عطا کیے، علی علم عندی، یہ تو میں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر، اپنے عقل اور اپنی فراست کی بنیاد پر میں نے جو ہے اس کو کمایا ہے دنیا کے اندر۔ حضرت ابن عباس کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ یہ زرگر تھا، یعنی سونا بناتا تھا، اس کے پاس کیمیائی نسخہ تھا قارون کے پاس۔ اور دوسرا جو اس نے کہا کہ میں نے اپنے علم کے سے، انما اوتیتہ علی علم عندی، میں نے اپنے علم سے اس کو کمایا ہے، فرماتے ہیں کہ یہ اس لیے کہا کیونکہ یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے تھا، اور یہ تورات کا حافظ تھا، یہ بہت بڑا علم بھی رکھتا تھا، تورات کا حافظ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ان 70 آدمیوں میں سے تھا جن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں سے چن کر کوہ طور پر لے گئے تھے، یہ ان میں سے بھی تھا، اس وجہ سے یہ تکبر کرنے لگا اور کہنے لگا میں نے اپنے تجربے، اپنے عقل اور فراست کی بنیاد پر یہ اتنی دولت کمائی ہے، مجھے اللہ نے نہیں دی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اولم یعلم ان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کیا یہ نہیں جانتا کہ اللہ نے اس سے پہلے کتنی قوموں کو ہلاک کر دیا جو تکبر کرتے تھے، سرکش تھے، معصیت کرتے تھے، گناہ کرتے تھے، اللہ نے ان کو جب ہلاک کر دیا، اور وہ کیا تھے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من قبل ہی من القرونی من ہوا اشد منہ قوا، جو اس سے طاقت میں بہت زیادہ سخت تھے، و اکثر جمعا، اور جمعیت کے اندر، تعداد اور نفری کے اندر اس قارون سے زیادہ تھے۔ جب اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا تو یہ قارون کیا چیز ہے؟ اور اللہ کا قرآن فرماتا ہے وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ، اللہ فرماتے ہیں کہ دن قیامت کے مجرمین سے ان کے گناہوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ قارون جیسے دوسرے مجرم لوگ، ان سے یہ سوال نہیں کیا جائے گا کہ تم نے یہ گناہ کیا ہے یا نہیں کیا، بلکہ جو اس نے گناہ کیا ہے اللہ اس گناہ کی پاداش کے اندر اللہ ان کو عذاب ان کے اوپر مسلط کر دے گا۔ قوم کے لوگوں نے سمجھایا مگر قارون کو بات سمجھ میں نہیں آئی، اپنے تکبر پر، اپنی دولت کے بل بوتے پر وہ اتراتا رہا، تکبر کرتا رہا۔ اللہ کا قرآن فرماتا ہے فخرج علی قومہ فی زینتہ، ایک دن بڑے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ، کر و فر کے ساتھ اپنی قوم کے سامنے گزرا۔ علماء مفسرین لکھتے ہیں وہ خود ہاتھی پر سوار تھا اور ہاتھی کے اوپر سونے کا تخت سجایا گیا تھا، اس کے ساتھ اس کے لشکر میں 1000 گھوڑے تھے، ان گھوڑوں کی زینے اور لگامیں سونے کی تھیں، اور اس کے ساتھ بہت بڑا لشکر جو اس کی خزانوں کی کنجیاں اور چابیاں اٹھائے ہوئے تھے، اور چابیاں وہ کنجیاں بھی سونے اور چاندی کی بنی ہوئی تھیں، اور اس نے جو محل بنایا ہوا تھا وہ سونے اور چاندی کی دیواروں کو مزین کیا ہوا تھا، اور سارے فانوس اور گلوب پتہ نہیں کیا کچھ اس نے اپنے اس محلات کے اندر لگائے ہوئے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ نکلا بڑی ٹھاٹ باٹ کے ساتھ، کر و فر کے ساتھ، اس
کے ساتھ اس کا لشکر بھی موجود، پورے پروٹوکول کے ساتھ جا رہا تھا۔ قال الذین یریدون الحیات الدنیا، جو لوگ دنیا کی حرص اور لالچ رکھتے تھے، جب اس کے لشکر کو دیکھا، جب اس کے ٹھاٹ باٹ کو دیکھا، جب اس کی زینت کو دیکھا، تو کہنے لگے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ہے کاش ہمیں بھی قارون جیسا خزانہ عطا ہوتا، ہم بھی ایسے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ باہر نکلتے، ہمارے بھی نوکر چاکر ہوتے، ہمیں بھی پروٹوکول ملتا، ہمیں بھی اتنے بڑے لشکر جاہ و جلال کے ساتھ ہم ہوتے۔ انہ لذو حظ عظیم، یہ تو بڑا ہی کوئی نصیب والا بندہ ہے، اتنے نوکر چاکر اس کے پاس ہیں، اتنی دولت اس کے پاس ہے، اتنی ٹھاٹ باٹ کے ساتھ یہ جا رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں نے دنیا کی لالچ کو، دنیا کی زندگی کو، دنیا کی ٹھاٹ باٹ کو یہ سمجھ لیا کہ آخرت کے اندر یہ یقینی کامیابی کا حصہ اور ذریعہ بنیں گے، مگر نہیں نہیں، اللہ فرماتے ہیں وقال الذین اوتوا العلم ویلکم ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا، اور جو لوگ ان میں ایماندار تھے وہ ان سے کہنے لگے ہائے کاش تمہارے لیے کیا ہو گیا ہے، ویلکم افسوس ہے تمہارے لیے، دنیا کی زندگی کو دیکھ کر اللہ کے ثواب کو بھول گئے، اللہ کی نعمتوں کو بھول گئے، جنت کی نعمتوں کو بھول گئے، اللہ نے جو تم پر احسانات کیے وہ احسانات تم بھول گئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ولا یلقاها الا الصابرون، مگر یہ ان کو ملتا ہے جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں، جو صبر کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اب دو گروہ ہو گئے، ایک اس قارون کی ٹھاٹ باٹ کو دیکھ کر، کر و فر کو دیکھ کر دنیا کی لالچ میں آ کر کہنے لگا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ہے کاش ہمیں بھی قارون جیسا یہ خزانہ مل جاتا، ہم بھی بڑے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ باہر نکلتے، اپنے نوکر چاکر ہوتے، اتنی ہمارے پاس دولت اور ثروت ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ابھی وہ دو گروہ آپس میں باتیں کر رہے تھے، اللہ فرماتے ہیں فخسفنا به وبداره الارض، ہم نے اس قارون کو اس کے گھر، اس کے محلات سمیت زمین کے اندر دھنسا دیا۔ فخسفنا، ہم نے اس کو زمین کے اندر دھنسا دیا، اور اس کے گھر کو بھی، اس کے لشکر کو بھی، وہ جو ٹھاٹ باٹ کے ساتھ نکلا تھا، اس کے لشکر سمیت، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہم نے زمین کو حکم دیا، زمین کھل گئی، زمین جو ہے زمین نے اپنا منہ کھول لیا، اور وہ سارے کے سارے زندہ، پورا لشکر اور اس کا قارون کا گھر زمین کے اندر دھس گیا۔ اللہ فرماتے ہیں فما کان لہ من فئۃ ینصرونہ من دون اللہ، اس قارون کا خزانہ، اس قارون کے کارندے، اس قارون کے لوکر چاکر، اور اس قارون کے جو اس لشکر کے اندر شامل تھے، وہ بھی اس قارون کو اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکے، ینصرونہ، وہ بھی اس کی مدد نہ کر سکے۔ اللہ فرماتے ہیں وما کان من المنتصرین، اور وہ خود بھی اپنے آپ کو بچا نہیں سکا، خود بھی اپنی مدد کرنے والا نہیں تھا۔ تاریخ گواہ ہے اللہ نے ایسا عذاب، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گرفت اور پکڑ کسی قوم پر نہیں آئی، اللہ نے قارون پر بھیجا تو اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ فبغا علیہم، قارون تکبر کیا کرتا تھا، تکبر کرنے والے کو اللہ پسند نہیں فرماتا، اور اللہ معاف بھی نہیں فرماتا تکبر کرنے والے کو۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ، وہ جو کل کو تمنا کر رہے تھے ہے کاش ہمیں بھی قارون جیسا خزانہ مل جاتا، ہم بھی بڑے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ زندگی بسر کرتے، ہمارے پاس بھی نوکر چاکر ہوتے، ہمارے پاس بھی زمینیں ہوتی، ہمارے پاس بھی سونا چاندی جواہرات ہیرے موتی ہوتے۔ اللہ فرماتے ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ قارون خزانے سمیت، قارون اپنے لشکر سمیت، قارون اپنے محلات سمیت زمین کے اندر دھنس گیا ہے، وہ کہنے لگے وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ، ہے کاش یہ تو اللہ ہی
کی مرضی چلتی ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے رزق وافر عطا کرتا ہے، وہ یقدر اور جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو روک لیتا ہے۔ لولا ان من اللہ علینا لخسف بنا، وہ کہنے لگے ہے کاش اگر ہم بھی اس طرح تمنا کرتے اللہ کا ہم پر احسان نہ ہوتا، ہم بھی قارون کے ساتھ آج دھنسا دیے جاتے، ہم بھی زمین کے اندر ہوتے۔ وہ کہنے لگے وہی کا لا یفلح الکافرون، ہے کاش کہ یہ کافر قوم کبھی فلاح نہیں پا سکتے، یہ کافر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد فرمایا تلک الدار الاخرہ، او جنت کا گھر، آخرت کا گھر، وہ آخری گھر ہے جس کو میں اللہ نے بنایا ہے۔ نجعلھا، میں نے اس کو بنایا للذین، ان لوگوں کے لیے، لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، جو زمین کے اندر نہ تکبر کرتے ہیں نہ زمین کے اندر گناہ کرتے ہیں۔ معلوم ہوا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وہ جو آخرت والا گھر ہے، تلک الدار الاخرہ، وہ جو آخرت والا گھر ہے، وہ جنت والا گھر میں اللہ نے کس کے لیے بنایا؟ نجعلھا للذین، ان لوگوں کے لیے بنایا، لا یریدون علوا فی الارض، جو زمین میں تکبر نہیں کرتے، ولا فسادا، اور زمین کے اندر معصیت اور گناہ کا کام بھی نہیں کرتے۔ میں اللہ نے وہ گھر اس ان لوگوں کے لیے بنایا ہے۔ آج ہمارے پاس تھوڑی سی دولت، اگر کچھ زمین کا حصہ ہے تو ہم اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھنے لگتے ہیں، پوری برادری خاندان کے اندر ہم تکبر سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، انسان کو انسان نہیں سمجھتے، انسان کو انسان تصور نہیں کرتے۔ ایک شخص آیا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس، آ کر عرض کی یا رسول اللہ، سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم، لا اصوم الا شہر، اے اللہ کے رسول میں صرف ایک مہینے کے روزے رکھ سکتا ہوں، صرف ایک مہینے کے، اس سے زیادہ نفلی روزے نہیں رکھ سکتا، ولا اصلی الا الخمس، میں صرف پانچ نمازیں جو فرض ہیں وہ پڑھ سکتا ہوں، اس سے زیادہ نمازیں نہیں پڑھ سکتا، نوافل نہیں پڑھ سکتا، تہجد، اشراق، چاشت، اوابین، صلاۃ التوبہ، صلاۃ الحاجت، تحیت المسجد، تحیت الوضو، یہ نہیں پڑھ سکتا، میں صرف پانچ جو فرض نمازیں ہیں میں وہ پڑھ سکتا ہوں۔ اینا انا اذا مت، اے اللہ کے رسول جب میں مر جاؤں گا تو میرا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا فی الجنہ، تمہارا ٹھکانہ جنت میں ہوگا۔ اب وہ صحابی عرض کرنے لگا یا رسول اللہ، حل ماہ کا، کیا میں آپ کے ساتھ جنت میں ہوں گا؟ صحابی رسول کی مراد اللہ کے رسول سمجھ گئے کہ یہ صحابی رفاقت جنت، رفاقت محمد چاہ رہا ہے، کہ اکیلے جنت میں نہیں جانا چاہتا، میں آپ کے ساتھ جنت میں جانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نعم، ہاں ہاں، معی الجنہ، میرے ساتھ تم جنت میں جا سکتے ہو، ان حفظت ثلاثتن، اگر تین چیزوں کی حفاظت کی ضمانت تم مجھے دے دو تو میں محمد تمہیں ضمانت دیتا ہوں دن قیامت کے، تم میرے اکٹھے جنت میں ہوگے۔ وہ صحابی عرض کرنے لگا یا رسول اللہ، وہ کون سی تین چیزیں ہیں؟ آپ نے فرمایا عینی کا من اثنین، ولسانی کا من اثنین، وقلبی کا من اثنین، دو چیزوں سے اپنی نگاہ کی حفاظت کرو، دو چیزوں سے اپنی زبان کی حفاظت کرو، دو چیزوں سے اپنے دل کی حفاظت کرو، میں محمد تمہیں ضمانت دیتا ہوں دن قیامت کے میرے ساتھ تم جنت میں ہوگے۔ یا رسول اللہ، وہ کون سی دو چیزیں ہیں جن سے میں آنکھوں کی حفاظت کروں؟ آپ نے فرمایا ان نظر الی ما حرم اللہ تعالی، اس کی طرف مت دیکھو جس کو اللہ نے تمہارے لیے حرام قرار دیا ہے، غیر محرم کی طرف نظر اٹھا کر مت دیکھنا، اپنی نگاہ کی حفاظت کرنا۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا او میرے صحابہ کی جماعت، یہ راستوں میں، چوراہوں میں، چوکوں میں مت بیٹھا کرو،
صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ، ہم تو اس لیے بیٹھتے ہیں، وہاں خرید و فروخت کرتے ہیں، ہم اپنی دہاڑی کے لیے، مزدوری کے لیے بیٹھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا اگر وہاں بیٹھنا تمہارا مجبوری ہے، ضرورت ہے، تو راستے کو اس کا حق دو۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ راستے کو کیا حق ہے؟ آپ نے فرمایا اپنی نگاہوں کو نیچے رکھا کرو، یہ راستے کا حق ہے۔ اور آج مسلم معاشرے کی بیٹی بازار کی زینت بنی ہوئی ہے، اور مسلمان اس کو بد نظری کے ساتھ، بڑی لذت بھری نگاہوں کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ مسلم معاشرے کی بیٹی، امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، کی تعریف کے اندر، تشریح کے اندر، تفسیر کے اندر فرماتے ہیں جس عورت کی قرآن کی تلاوت کی آواز گھر سے باہر جائے گی وہ عورت بھی اللہ کے ہاں بے پرد سمجھی جائے گی۔ عورت میں اگر قرآن کی تلاوت کرنی ہے تو گھر کے اندر آہستہ آواز میں تلاوت کرے، اگر اس کی تلاوت کی قرآن کی آواز گھر سے باہر جائے گی تو یہ بھی بے پرد عورت سمجھی جائے گی، اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اپنی نگاہ کو جس چیز سے اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس کو بچا کے رکھو، اور دوسرا جو حکم دیا وہ پہلے سے بھی زیادہ سخت ہے۔ آپ نے فرمایا وَأَن تَزْدَرِي بِهِمَا مُسْلِمًا، کسی مسلمان کو اپنی نگاہ میں حقیر مت سمجھنا، کسی مسلمان کو اپنی نگاہ کے اندر حقیر مت سمجھنا، یہ مجھ سے پیسے میں کم ہے، علم میں کم ہے، خاندان اور نسب کے اعتبار سے کم ہے، کاروبار کے اعتبار سے کم ہے، ایسا مت سمجھنا کہیں تمہارے دل میں تکبر پیدا ہو جائے کہ میں اس سے بڑھ کر ہوں، علم کے اندر، وجاہت کے اندر، دولت کے اندر، کاروبار کے اندر، ثروت کے اندر، خاندانی حسب اور نسب کے اندر میں اس سے زیادہ ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی مسلمان کو تم نے حقارت کی نگاہ سے دیکھا، دل میں تکبر کیا، تو میں محمد ضمانت نہیں دیتا کہ دن قیامت کے تم میرے ساتھ جنت میں ہوگے، میں ضمانت اس صورت میں دیتا ہوں کہ جب تم اس بات کو بھی اپنے نگاہ کو پاک رکھو۔ آپ نے فرمایا وَلِسَانِكَ مِنْ اِثْنَيْنِ، اور اپنی زبان کو بھی دو چیزوں سے پاک رکھنا، الْكِذْبُ وَالْغِيبَ، جھوٹ سے اور غیبت سے پاک رکھنا۔ جھوٹ کیا چیز ہے؟ جھوٹ یہ وہی چیز ہے کہ آج ہم جب ملاقات کرتا ہے کوئی مسلمان مسلمان سے تو سب سے پہلے جھوٹے کلمے اس کو کہتا ہے۔ آج ہم نے تکیہ کلام بنا لیا ہے جھوٹ کو، اور جھوٹ کو ہم جھوٹ تصور نہیں کرتے، گناہ نہیں مانتے، اپنی تجارت کے اندر، اپنی بول چال کے اندر، اپنے معاملات کے اندر ہم جھوٹ ہی جھوٹ بولتے ہیں، اور کبھی ہم نے اس جھوٹ کو گناہ بھی تصور نہیں کیا۔ حالانکہ اللہ کا قرآن فرماتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ آپ علماء کرام سے پوچھیں، اللہ نے بے نمازی پر لعنت نہیں کی؟ اللہ تبارک و تعالی نے سود کھانے والے پر لعنت نہیں کی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ نہ دینے والے پر لعنت نہیں کی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لعنت کی ہے تو جھوٹ بولنے والے پر کی ہے۔ نور الانوار ایک کتاب ہے جس کے شارح جو ہیں وہ ملا جیون رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، ایک بہت بڑے مصنف گزرے ہیں، بزرگ گزرے ہیں۔ خلیفہ وقت نے ان کو ایک گھر دریا کے کنارے پر بنا کے دیا کہ آپ یہاں پر رہیں، یہاں کا ماحول بڑا اچھا ہے، آب و فضا بڑی اچھی ہے، آپ یہ تحریر کا، تصنیف کا کام کرتے رہیں، چونکہ شہر کے اندر شور و غل ہوتا ہے، آب و فضا ٹھیک نہیں ہوتی۔ باہر جا کر اس کو گھر بنوا دیا وقت کے بادشاہ نے، تاکہ آپ تفسیر کی کتابیں لکھتے رہیں اور علم کا کام کرتے رہیں۔ وہاں سے ایک وفد گزرا، ان میں ایک مسلمان تھا، اس نے آ کر ملا جیون رحمہ اللہ کو کہا کہ بادشاہ نے یہ اعلان کر دیا ہے اور یہ فیصلہ کر لیا ہے، اس دریا کا جو پل ہے وہ پل اٹھا کر تمہارے گھر کے قریب رکھ رہا ہے، جس سے تمہارا گھر خراب ہو جائے گا، تمہارا گھر ٹوٹ جائے گا،
بیکار ہو جائے گا۔ ملا جیون اسی وقت اٹھے، بادشاہ کی اس عدالت کے اندر پہنچے اور جا کر عرض کی، بادشاہ سلامت، مجھے جو گھر دیا ہے وہاں پر اگر آپ دریا کا پل اٹھا کر رکھ دیں گے میرا گھر تو خراب ہو جائے گا۔ وہ بادشاہ نے سنا تو بڑا حیران ہوا، یہ ملا جیون تو بڑا عقل مند آدمی ہے، تفسیر لکھتا ہے، تصنیف کرتا ہے، کتابوں کی تشریح لکھتا ہے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ دریا کا پل اٹھا کر کسی دوسری جگہ پر رکھ دیا جائے؟ اس نے کہا ملا جیون یہ کیا بات ہے، ایسا تو ممکن ہی نہیں، تم نے کیسے سمجھ لیا؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت میں سمجھتا ہوں یہ بات ممکن نہیں ہے کہ پل دریا کے پل کو اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ دیا جائے، مگر میں نے اس ناممکن کو ممکن سمجھ لیا، مگر اس بات کو ممکن نہیں سمجھا، جس آدمی نے مجھے آ کر خبر دی وہ مسلمان تھا۔ میں نے یہ تصور نہیں کیا کہ مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے، میں نے ناممکن بات کو ممکن تصور کر لیا، مگر میں نے اس بات کو تصور نہیں کیا کہ مسلمان بھی جھوٹ بول سکتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزوں سے اپنی زبان کو پاک رکھو، الکذب والغیبہ، جھوٹ سے بھی پاک رکھو، غیبت سے بھی پاک رکھو۔ غیبت کیا ہے؟ علماء مفسرین نے، علماء کرام نے اس کی تشریحات میں مختلف توجیحات لکھی ہیں۔ غیبت کی سب سے پہلی تعریف یہ ہے، کسی مسلمان کی، کسی انسان کی، اس کی عدم موجودگی میں پیٹھ پیچھے ایسی باتیں کرنا، ایسے عیوبات بیان کرنا جو اس کی ذات کے اندر نہ ہوں۔ میرے خیال میں یہ تو ہم نہیں کرتے مسلمان۔ دوسری جو تعریف کی وہ یہ تعریف کی کہ جو بات آپ کسی مسلمان انسان کے سامنے نہیں کر سکتے اس کی پیٹھ پیچھے کرنا، یہ بھی غیبت کے اندر شامل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزوں سے اپنی زبان کو پاک رکھو، بچا کے رکھو۔ فرمایا دو چیزوں سے اپنے دل کو بچا کے رکھو، اپنے دل کو بچا کے رکھو۔ فرمایا الغل والحسد، کھوٹ اور حسد سے اپنے دل کو بچا کے رکھو۔ آج مسلمان اپنے دکھ سے اتنا دکھی نہیں ہے جتنا دوسرے کے سکھ سے دکھی ہے، کہ اس کے پاس فلاں چیز کیسے آ گئی، یہ تو کل تک کچھ بھی نہیں تھا، آج اس کا کاروبار اتنا وسیع ہو گیا، حسد پیدا ہو گیا دل کے اندر کہ میرے پاس یہ چیزیں کیوں نہیں ہیں، فلاں کے پاس یہ کیوں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے دل کو دو چیزوں سے پاک رکھو گے تو میں محمد ضمانت دیتا ہوں دن قیامت کے میرے ساتھ جنت میں ہوگے۔ اگر آپ لوگ بھی اللہ کے رسول کی رفاقت جنت میں چاہتے ہیں تو آپ بھی ان چیزوں کی پابندی کریں، اپنی نظر کو بھی پاک رکھیں، اپنی زبان کو بھی پاک رکھیں، اپنے دل کو بھی پاک رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میں نے آخرت کا گھر ان لوگوں کے لیے بنایا ہے جو نہ تکبر کرتے ہیں نہ فساد کرتے ہیں، والعاقبۃ للمتقین، اور آخرت جو عاقبت ہے، اچھا انجام ہے، وہ تو متقین کے لیے ہے، متقین تقوے سے ہے۔ اور تقوے کی کیا تعریف ہے؟ علماء کرام فرماتے ہیں نیکی کے کرنے کا نام تقوی نہیں ہے، گناہوں سے بچنے کا نام تقوی ہے۔ ایک بندہ نماز بھی پڑھتا ہے ساتھ ساتھ سود کا کاروبار بھی کرتا ہے، وہ متقی نہیں ہو سکتا۔ ایک آدمی تہجد بھی پڑھتا ہے، حج بھی کیا ہوا ہے، مگر رشوت بھی لیتا ہے، وہ متقی نہیں ہو سکتا۔ جب تک گناہ کو نہیں چھوڑے گا تب تک متقی نہیں بن سکتا، چونکہ متقی کی تعریف ہی یہی ہے کہ گناہ کو چھوڑ دو اور نیکیوں کے عمل جو اللہ تبارک و تعالی نے فرائض کیے ہیں ان پر عمل کرو، اللہ نے اسی شخص کو متقی کہا ہے۔ اللہ کا قرآن فرماتا ہے والعاقبۃ للمتقین، اور اچھا انجام وہ متقین کے لیے ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، جو شخص دن قیامت کے میں اللہ کے پاس نیکی لے کر آئے گا، حسنہ اچھی نیکی لے کر آئے گا، فرماتے ہیں فلہ خیر منہا، میں اللہ اس کو اس کی نیکی سے بہتر بدلہ عطا فرماؤں گا۔ اور سب سے بڑی نیکی جو ہے وہ ایمان ہے، سب سے بڑی نیکی ایمان ہے۔ ایمان کیا چیز ہے؟
ایمان یہ ہے، فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تو گواہی دے اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں، مشکل کشا نہیں، حاجت روا نہیں، صرف اس ایک اللہ کی ذات کے اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ یہ گواہی دے دے تو اب یہ مومن بن گیا، یہ ایماندار بن گیا۔ اللہ فرماتے ہیں جو شخص میرے پاس ایمان والی نیکی لے کر آئے گا، نماز والی نیکی لے کر آئے گا، تلاوت والی نیکی لے کر آئے گا، روزے، حج، زکوٰۃ اور دوسری نیکیاں لے کر آئے گا، فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا، تو میں اللہ اتنا بڑا بادشاہ ہوں، عظیم رب ہوں، کہ میں اللہ اس کی نیکی سے بھی بہتر اس کو بدلہ عطا کروں گا۔ فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ، اور جو شخص گناہ کا، برائی کا کام لے کر آئے گا، میں اللہ کی دربار میں برائی لے کر آئے گا، فلا یجز الذین عملوا السیئات الا ما کانوا یعملون، پھر اسی کی برائی کے بدلے، اس کو برا عمل کے بدلے اس کے ساتھ بھی برائی کی جائے گی۔ اور برائی کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں جہنم ہے، وساءت مصیرا، اور جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے۔ میں اللہ نے اس کو جہنم کے اندر بھیجنا ہے، اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بلندیوں اور رفعت کے باوجود یہ فرما دیا کہ تکبر نہیں کرنا، اگر تم تکبر کرو گے تو تکبر جیسے شیطان کا حشر ہوا، جیسے قارون کا حشر ہوا، ایسے ہی تمہارا بھی حشر ہوگا۔ اگر تم نے تکبر نہیں کیا اللہ کی نیکیوں کا، اللہ تبارک و تعالی نے جو ایمان کے ساتھ عمل صالح رکھے ہیں، اگر تم نے ان پر عمل کیا، اللہ فرماتے ہیں میں اللہ اتنا بڑا رب ہوں کہ میں تمہیں اس نیکی سے بھی بہتر بدلہ جنت عطا فرماؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے سوال کیا۔ حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا نام پہلے سنا ہوا ہے آپ نے، یہ ایک فرشتہ ہے جو انسانوں کی روحوں کو قبض کرتا ہے۔ سنا ہے کبھی نام آپ نے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے سوال کیا کہ اے اسرائیل، تجھے کبھی کسی کی روح قبض کرتے ہوئے ترس بھی آیا ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، اے پروردگار، اب تک، جب سوال کیا تھا، اب تک جتنی بھی روحوں کو میں نے قبض کیا ہے صرف دو آدمی پر مجھے بڑا ترس آیا ہے، ایک اس بچے پر مجھے ترس آیا۔ پروردگار، رات کا وقت تھا، سمندر کے درمیان میں ایک کشتی تھی، لوگ اس پر سوار تھے، اچانک اس سمندر کے اندر طوفان آیا، طغیانی آئی اور اس کشتی کو بکھیر کے رکھ دیا۔ اے پروردگار، تو نے حکم دیا اس کشتی والوں کی روح کو قبض کر لو، میں نے ساری کشتی والوں کے روح کو قبض کر لیا، مگر ایک عورت کا حکم دیا اس کو چھوڑ دو، میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ وہ اس کشتی کے تختے پر رات کی تاریکی میں سمندر کے درمیان میں ان موجوں پر تیرتی ہوئی اپنے بچے کو سینے سے لگایا ہوا تھا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری، اے پروردگار، تو نے مجھے حکم دیا اس عورت کا بھی روح قبض کر لو، جب میں نے اس عورت کے روح کو قبض کیا مجھے اس بچے پہ بڑا ترس آیا۔ رات کے وقت میں، تنہائی کے عالم میں، دریا سمندر کی موجوں میں، اب اس بچے کا کیا بنے گا؟ جب سمندر کے درمیان میں تھا، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا دوسرا شخص کون ہے؟ اس حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا وہ شداد، قوم عاد کا جو بندہ تھا، جس کو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا میں نے بہت بڑے خزانے عطا کیے۔ جب اس کو قوم کے لوگوں نے کہا شداد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بغاوت نہ کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تکبر نہ کر، تکبر بہت بری بلا ہے، بری بیماری ہے، تکبر نہ کر، اللہ کے راستے میں مال کو خرچ کر۔ وہ شداد کہنے لگا اگر مال کو میں خرچ کروں تو مجھے کیا ملے گا؟ انہوں نے کہا تجھے جنت ملے گی۔ وہ جنت کیا چیز ہے؟ جنت کی صفتیں بتلائیں، جنت کی اس ساری صورتحال کو اس کے سامنے بتلایا۔ اس نے کہا یہ جنت تو میں بھی بنا سکتا ہوں۔ اس شداد نے کہا یہ جنت تو
میں بھی بنا سکتا ہوں۔ چنانچہ مفسرین لکھتے ہیں شداد نے 100,000 آدمیوں کو مقرر کیا، عدن پہاڑی کے برابر میں ایک وسیع و عریض میدانی علاقے کے اندر اس نے ایک جنت بنانے کا حکم دیا۔ 500 گز دیواروں کی اونچائی رکھی گئی اور اس کے اندر 1,000 محل بنائے گئے، ہر محل کے 1,000 ستون بنائے گئے، ہر ستون کو سونے اور چاندی سے مزین کیا گیا۔ کائنات کے جتنے بھی پھل اور فروٹ تھے وہ اس کے اندر میزوں پر سجائے گئے، اس نے شہد اور دودھ اور شراب کے کنویں جاری کروا دیے، اس میں سے نہریں نکلوا دی اور نہروں کے اوپر سونے اور چاندی کے برتن رکھوا دیے۔ جو جنت کے اندر تھا وہ سارا اس نے زمین کے اوپر وہ سارا کچھ بنوا دیا۔ 100 سال تک اس کی جنت بنتی رہی، 100,000 معمار اور مستری اور مزدور کام کرتے رہے۔ جب 100 سال بعد جب اس کو بتلایا گیا آج جنت کی تکمیل ہو چکی، جنت مکمل ہو چکی، وہ اپنے ہاتھی پر سوار، شاہی گھوڑے اوپر سوار جس کی لگامیں اور زینے سونے اور چاندی کی تھی، وہ جب آ رہا تھا پروردگار 100 سال تک وہ انتظار کرتا رہا۔ کئی کھربوں روپے اس نے سونے اور چاندی کے درہم اور دینار خرچ کیے۔ اے پروردگار، جب اس کے ہاتھی نے اس بنائی ہوئی جنت میں قدم رکھا تو نے مجھے حکم دیا اپنے پر سے اس کو نیچے بھی گرا دو اور اس کی روح کو بھی قبض کر لو۔ اے پروردگار، مجھے اس پہ بھی بڑا ترس آیا، میں نے اس کی جب روح قبض کی اس کے دل میں 100 سال کی تمنا تھی، 100 سال تک وہ انتظار کرتا رہا وہ جو اپنی بنائی گئی جنت کو میں دیکھوں گا۔ پروردگار، اس پہ بھی مجھے بڑا ترس آیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اے اسرائیل، تو نے 2 آدمیوں پر نہیں صرف 1 آدمی پر ترس کھایا ہے۔ یہ وہی بچہ تھا جو سمندر کے دریا کے درمیان میں اس کشتی کے لکڑی کے پھٹے اور تختے پر تھا، میں اللہ نے اس کو یہاں تک پہنچایا تھا، اس کی پرورش کی، اس کو شاہی سلطنت عطا کی، اس کو دنیا کی ہر دولت آسائش میں نے اللہ نے اس کو دے دی تھی، میں نے اس کو ساری دنیا کے خزانے دے دیے تھے، مگر اس نے تکبر کیا اور میں اللہ کی بغاوت کا سبب بن گیا۔ تو میں اللہ ایسا کرتا ہوں، جو تکبر کرتا ہے، جو تکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں الکبر ردائی، تکبر میں اللہ کی چادر ہے، جو میں اللہ کی چادر پہ ہاتھ ڈالتا ہے میں اللہ اس کی گردن کو توڑ دیتا ہوں۔ فرماتے ہیں تکبر بہت بری بلا ہے، جس نے تکبر کیا اس نے اپنے ایمان کو بھی خراب کیا، اس نے اپنے عمل کو بھی ضائع کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آخری حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اگر 2 بھوکے بھیڑیے کسی ریوڑ میں چھوڑ دیے جائیں بکریوں کے ریوڑ میں، وہ اتنا نقصان نہیں کریں گے جتنی 2 چیزیں انسان کے ایمان اور عمل کو خراب کرتی ہیں۔ صحابہ کرام نے سوال کیا یا رسول اللہ وہ کون سی چیزیں ہیں؟ آپ نے فرمایا حب جا اور حب مال، اور ان سب کا جو بڑا سرغنہ ہے وہ تکبر ہے۔ آپ نے فرمایا دنیا کی محبت، سلطنت اور عہدے کی محبت، جب یہ انسان کے دل کے اندر آ جائے، تکبر انسان کے دل کے اندر آ جائے، اتنا بھوکے بھیڑیے اس بکری کے ریوڑ کا نقصان نہیں کرتے جتنا یہ 2 چیزیں انسان کے ایمان اور عمل صالح کا نقصان کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے تکبر کرنے والے کو پسند نہیں کیا، حتیٰ کہ فرمایا جو شخص تکبر کرے گا دن قیامت کے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، دن قیامت کے اللہ اس کے جسے کو، اس کے جسم کو چیوٹی کے برابر کر دے گا، اور وہ حشرات الارض کی طرح وہ زمین پر ہوں گے، اور اللہ حکم دے گا کہ ان کو جہنم کے قید خانے میں ڈال دو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان جہنمیوں کو جو تکبر کرنے والے ہیں ان کو طینت الخبال، ان کو دوزخیوں کا پیپ پلایا جائے گا۔ جب وہ پیاسے ہوں گے پانی کو طلب کریں گے، وہ تکبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی ان دوزخیوں کے پیپ اور خون ان کو پلائے گا، اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ پیو، وہ کہیں گے کہ ایسا کون سا ہم نے عمل کیا ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ ان فرشتوں کے ذریعے ان کو جواب دیں گے، تم نے عمل دنیا کے اندر وہ کیا ہے جس کی سزا اس سے بھی سخت ہے، وہ سزا اس سے سخت کیا ہے کہ جہنم کے قید خانے کے اندر ان کو ڈالا جائے گا۔ جہنم تو ویسے ہی بری جگہ ہے، مگر جہنم کا قید خانہ وہ اس سے بھی برا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وہاں تینت الخبال، ان کو دوزخوں کی پیپ اور خون ان کو پلایا جائے گا، اور ان سے کہا جائے گا کہ دنیا کے اندر جو تم نے تکبر کیا، دنیا کے اندر جو تم نے انسانوں کو انسان نہیں سمجھا، دنیا کے اندر اپنی بادشاہی کا اور غرور کے اندر تم نے انسانیت کو ہیچ اور حقیر سمجھا، آج اللہ نے تمہیں ایسی تمہیں سخت سے سخت سزا دی ہے کہ آج چیونٹیوں سے جسے سے بھی کم تر تمہارے جسے کو بنا دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہارا ٹھکانہ جہنم کے قید خانے میں بنا دیا ہے۔ اور فرمایا کہ جو شخص ذرہ برابر بھی تکبر کرے گا وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکتا، اور فرمایا کہ جو شخص تکبر کرنے کو پسند کرتا ہے، تکبر کرنے کو اپنا فخر سمجھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر اس کی موت کو بھی ان شیاطین کے ساتھ ملا دیں گے جن کو اللہ نے اپنی مخلوقات میں سے بدترین مخلوق کہا ہے۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول کی یہ جو امت ہے، اللہ نے اس پر دو عذابوں کو فی الحال مؤخر کر دیا ہے۔ ایک تو چہرے مسک نہیں ہوں گے، زمین کے اندر نہیں دھسائے جائیں گے، فرماتے ہیں لیکن تکبر کرنے والے کے لیے اللہ کا قانون اب بھی باقی ہے، اگر کوئی تکبر کرے گا اللہ اس کے چہرے کو بھی مسک کر سکتا ہے، اللہ اس کو زمین کے اندر بھی دھسا سکتا ہے۔ تکبر اتنی بری بیماری ہے، حتیٰ کہ مولانا اشرف علی تھانوی نے لکھا ہے کہ شیطان نے جب تکبر کیا، شیطان نے اللہ کے سامنے کہا انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں، یہ مجھ سے کم تر ہے، میں نے تکبر کرتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ وہ لکھتے ہیں کہ اگر شیطان بھی اللہ سے معافی مانگ لیتا، شیطان تکبر نہ کرتا، تو اللہ اتنا غفور اور رحیم ذات ہے، اللہ اس کو بھی معاف فرما دیتا، لیکن اس نے تکبر کیا، انکار کیا، تکبر کرنے کی وجہ سے اللہ نے اس کو زمین کے اندر، دنیا کے اندر قیامت تک کے لیے لعین اور مردود اور رجیم قرار دے دیا، اور اللہ نے فرما دیا دن قیامت تک تمہارا جتنا بھی زور لگتا ہے تم لگاؤ، میرے جو مخلص بندے ہیں، خالص بندے ہیں، مومن بندے ہیں، ان پر تمہارا زور بھی نہیں چلے گا اور وہ تکبر بھی نہیں کریں گے، بلکہ عاجزی انکساری کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ حتیٰ کہ صحابہ کرام نے سوال کیا، یا رسول اللہ، اللہ کی ذات تو بہت بلند ہے، اللہ کی ذات تو بہت اوپر ہے، تو اللہ سے ملنے کا کیا طریقہ ہے؟ کیا جب بندہ پہاڑ پر ہوتا ہے اللہ کے قریب ہوتا ہے، یا مکان کی چھت پر ہوتا ہے اللہ کے قریب ہوتا ہے، یا کسی بلند درخت پر ہوتا ہے اللہ کے قریب ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں نہیں، بلکہ جب بندہ نماز کی حالت میں، سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اس وقت بندہ اپنے رب کے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، عاجزی کی حالت میں ہوتا ہے، اس وقت بندہ اپنے رب کے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ علماء نے اس کی مثال لکھی ہے کہ دانا، گندم کا دانا جب تک زمین کے اندر نہ ڈالا جائے گا، جب زمین کے اندر اس کو خاک میں نہ ملایا جائے گا، تب یہ پودا اور تنا اور دانے گندم نہیں بنیں گے۔ اس کی مثال دی، اگر زمین یہ سونے کی ہو، یعنی سونے کی پلیٹ ہو، گندم کا دانا جنت سے لایا گیا ہو، اور اس کو اس کے اندر ڈال کر کے زمزم کا پانی لگا دیا جائے، تو گندم بالکل نہیں اگے گی جب تک اس دانے کو خاک میں نہ ملایا جائے گا، جب تک وہ خاک کے اندر نہیں ملے گا تب تک وہ پھل آور اور جو ہے نفع مند نہیں ہو سکتا۔ اس لیے فرمایا کہ جب تک انسان کے اندر تکبر ہوگا اس وقت تک وہ نفع مند بھی نہیں ہو سکتا، جب تک انسان کے اندر عاجزی انکساری نہیں آئے گی، جب عاجزی اور انکساری آئے گی، اور عاجزی انکساری کا یہ عالم ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ دعا کریں اللہ پاک ہمیں تکبر والی بیماری سے محفوظ فرمائے۔ آخر کے اندر ایک اعلان ہے، بھائی خالد نثار صاحب، ان کی ہمشیرہ اور ان کے بہنوئی جو ہیں وہ بیمار ہیں، ان کے لیے خصوصی دعا کریں۔ اور دوسری بات، الحمدللہ میں کچھ عرصہ پہلے میں نے یہاں پر ایک جمعہ پڑھایا تھا، اس وقت مسجد کی، آپ کے اس مرکز کی حالت اور تھی، اور آج حالت اور ہے الحمدللہ۔ یہ جتنے بھی مسلمان موحدین اس کے اندر شامل ہیں، جو صبح شام اس کی ترقی کے لیے دعا گو ہیں اور کوشش کر رہے ہیں، دعا کریں اللہ پاک ان کے علم اور عمل کے اندر برکات کا نزول عطا فرمائے۔ جی جی، تو اس